الرحيم. جناب مهمان گرامین، آپ سب کی خدمت میں السلام علیکم. آج میں جدید دور کے ہتھیار کے بارے میں دو چار الفاظ گوش گزار کرنے چاہتی ہوں. عزیز ساتھیوں، اگرچہ آج کی دنیا میں علم ایک ضرورت بن چکا ہے جس کے بغیر زندگی گزارنا ناممکن ہے، ہمارے پیارے نبی علم پر اس قدر زور دیا ہے. عزیز ساتھیوں، ہمیں بھی دیکھنا چاہیے کہ تعلیم وہ عمل ہے جس کے ذریعے ہم اپنی روایات کو اپنی نسل تک پہنچا سکتے ہیں. سامعین ذوقار، تعلیم ایک ماں کی طرح ہماری پرورش کرتی ہے، ایک باپ کی طرف سے راستے پہ چلنے کی ہماری رہنمائی کرتی ہے، تنہائی میں ایک قدردان دوست کی طرح ہماری رہنمائی کرتی ہے. سامعین ذوقار، ہماری توجہ تعلیم کی طرف بالکل نہیں ہے، تعلیم کے بجائے دوسرے کاموں میں زیادہ اہمیت دیتے ہیں. آج کل لوگوں کے پاس پیسے ہیں مگر علم نہیں، اس لا علمی کی وجہ سے بچوں کو زیور علم کے بجائے قیمت لباس سے پیراستہ کرتے ہیں جس سے ان میں لاری جیسی بیماری پیدا ہوتی ہے، لیکن وہ سبا کی پری تو بن جا سکتی ہے مگر چراغ خانہ رہ نہیں سکتی ہے. کسی کے کان میں سونا، کسی کے ہاتھ میں سونا، کسی کے کان میں سونا، کسی کے ہاتھ میں سونا، مجھے سونے سے کیا تعلق، میرا تعلیم ہی میرا سونا، میرا تعلیم ہی میرا سونا. سامعین ذوقار، ہمیں اپنی تعلیم پر توجہ دینا چاہیے تاکہ بڑے بڑے عہدے ہمیں ڈھونڈے، نہ کہ ہم اپنی تعلیم سے محروم ہو کے ان عہدوں کے لیے پچھتائے. ہم جو بھی کہتے ہیں اور جو بھی کرتے ہیں تقریر کی صورت میں، نظم کی صورت میں کرتے ہیں، اور سب سے بڑی بات ان پہ عمل کرنا. اگر عمل کر دیا تو کامیاب، اگر عمل کر دیا تو کامیاب، اگر عمل کر دیا تو بے کامیاب، بیکار. اگر بے عمل کر دیا تو بیکار. اس تقریر کے سر میں تقریر کو ایک شعر سے ختم کرنی چاہتی ہوں. بے عمل دل ہو تو جذبات سے کیا ہوتا، بے عمل دل ہو تو جذبات سے کیا ہوتا، درتی بنجر ہو تو رنگین خیالات سے کیا ہوتا، درتی بنجر ہو تو رنگین خیالات سے کیا ہوتا. سامعین ذوقار، ہمیں رنگین خیالات کو لے کے نہیں بیٹھنا چاہیے، ہمیں اپنی ایجوکیشن پر توجہ دینا چاہیے. وسلام.